السلام علیکم حضرت فاروق، عرض کر رہا ہوں آپ کا خادم. فاروق صاحب کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں الحمدللہ. شیخ آپ کے پاس صحیح مسلم سامنے ہے، حدیث نمبر 6127 کھول سکتے ہیں پلیز؟ آپ پڑھیے نا، سامنے لانا پڑے گا. مسلم کہاں رکھا ہے؟ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب فصل کو نقصان ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں نے یہ بات آپ کو بتائی تو فرمایا کہ میں ایک بشر ہی تو ہوں، جب میں تمہیں دین کی کسی بات کا حکم دوں تو اسے مضبوطی سے پکڑ لو، اور جب میں تمہیں محض اپنی رائے سے کچھ کرنے کو کہوں تو میں بشر ہی تو ہوں. حضور اس کو ذرا سمجھا دیں تاکہ اہل سنہ والجماعت کے پاس جو توجیہ ہے خلافت کی بمقابلہ امامت مقدسہ وہ سمجھ میں آئے. اور ایک آخری چیز ہے کہ ہمارے نزدیک ایک ایسا طبقہ بھی ہے اہل سنہ والجماعت میں جو سمجھتے ہیں کہ امام علی علیہ السلام ہی تھے اور یہ خلفاء انہی کے تھے. جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم. جس حدیث کی وہ طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ یہ حدیث ہی ہے عزیزو. یہ کتاب ہے مسلم چاپ دار الفکر، یہ ایک باب ہے صفحہ 1136 میں. وہ یہ ہے انما انا بشر، میں تو صرف ایک انسان ہوں، بشر ہوں. اذا امرتکم بشیء من دینکم فخذوا به، اگر میں دین کا کسی بات کا حکم دوں تو تم اس پہ عمل کرو. اذا امرتکم بشیء من رائی، اگر میں اپنی سوچ سے، رائے بولتے ہیں سوچ کو، نظریے کو، میں اپنے نظریے سے کچھ کہوں تو فانما انا بشر، تو میں تو ایک انسان ہوں. تو دیکھیں یہ عزیزو، یہ ایک ایسی انہوں نے یہاں پہ ایک ایسے حدیث لے کے آئے ہیں جماعت مخالفین نے اپنی کتابوں میں کہ اس میں ایسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بے عزتی ہے، اس کی ایسی توہین ہے کہ اللہ اللہ، یہ اپنے آپ کو اہل سنت بولتے ہیں، اذان میں کیا بولتے ہیں؟ اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہ لوگ اس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا کرتے ہیں؟ بے عزتی کرتے ہیں. وہ بے عزتی کیسی ہے؟ ملاحظہ فرمائیے کہ اکرمہ ایک خارجی سے روایت کرتے ہیں، خوارج جن کے متعلق رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کلاب اہل النار ہیں، جہنم کے کتے ہیں. روایت کرتے ہیں وہ کہ قدم نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچے تو، اچھا بات سنو کہ مدینہ میں کھجور کے درختیں بہت ہیں، مدینہ میں، مدینہ ایسا شہر ہے باغات کا شہر، کھجور کے، مکہ نہیں ہے، مکہ خوش. جب پہنچے تو وہاں پہ کیا ہوا؟ وہم یعبرون النخل یقولون یلقحون النخل، تو وہ لوگ کیا کرتے تھے کہ وہ درخت نخل کی پولینیشن کرتے تھے. لوگ درخت نخل کی، درخت کھجور کی، درخت کی کیا کرتے تھے؟ اس کی تلقیح کرتے تھے، پولینیشن. پولینیشن یہ ہوتا ہے کہ کھجور کی درخت آپ کو فصل نہیں دیتا جب تک اس کے اوپر آپ چڑھو، درخت کے اوپر، اس کے میں سے آپ خود اپنے ہاتھوں سے پولینیشن کر دو. پولینیشن آپ نے سائنس کی کتابوں میں آٹھویں جماعت میں اسکول میں پڑھا ہوگا کہ ہر جو گیاہ ہے، پھول ہے، فروٹ ہے، اس کا نر اور مادہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت ہے. تو اس کے نر اور مادے کی جو ہے بیج ہے، اس کا جو پولن ہے، جو اس کا پاؤڈر ہے، ایک دوسرے سے وہ اگر ملے تو اس کا فروٹ آ جاتا ہے اس میں، ویلا فروٹ نہیں آتا درختوں کا. تو درختوں میں یہ ہوتا ہے، باقی جو سیب کا درخت ہے، بادام کا درخت ہے، جو ٹماٹر کا پھول ہے، اس میں مکیاں یہ کام کرتے ہیں. مکی آ کے ایک پہ بیٹھ جاتے ہیں، دوسرے پہ جاتے ہیں، یا ہوا لگتا ہے، ہوا سے اس کے پولینیشن نیچرلی طریقے سے ہو جاتا ہے، پولینیشن ہو جاتا ہے، تو اس کی نسل آ جاتی. لیکن کھجور کے درخت میں یہ نہیں ہے. کھجور کے درخت کے لیے آپ کو ہاتھ سے کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچ گئے. جب مدینہ پہنچ گئے تو لوگ کیا کر رہے ہیں؟ لوگ، انہوں نے دیکھا کہ لوگ اپنے درختوں کے کیا کر رہے ہیں؟ یہ تلقیح کر رہے ہیں. اور لوگوں کی آمدنی بھی مدینہ میں، وہاں پہ تو گندم تو ہوتی نہیں مدینہ میں، وہاں پہ تو چاول کا پیداوار تو نہیں ہے مدینہ میں، وہ اس زمانے میں وہی کہ کیا پیداوار ہے بھائی؟ کھجور ہے، لوگ کھجور کھاتے ہیں، بہت کھجور، بہت پیداوار ہوتی. اچھا، لوگ تلقیح کر رہے ہیں، پولینیشن کر رہے ہیں، یہ اپنی، وہ کسان بیچارے جو باغدار لوگ ہیں وہ محنت کر رہے ہیں تاکہ ان کا فصل آ جائے. تو کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ما تصنعون، کیا کر رہے ہو؟ قال کنا، کیا ہے لفظ، نصنعو، ہم نے کہا کہ ہم کھجور کی وہ جو تلقیح کر رہے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو کان لعلکم لو لم تفعلوا کان خیرا، کان خیرا. تو یہ پیغمبر جو اللہ نے نزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، قرآن ان پہ بھیجا تبیان، ہر چیز کی بیان کے لیے. تو ان کو، لوگوں سے کہا کہ یہ کیا کام کرو، اگر نہ کرو تو بہتر ہے. اگر ان کو مشورہ دیا کہ اگر نہ کرو تو بہتر ہے، تو لوگوں نے کہا تو یہ تو نبی آئے، ہم تو اس پہ ایمان لائے ہیں، یہ ہجرت کر کے آئے مکے سے، ماشاءاللہ ان کو زیادہ معلوم ہوگا. تو انہوں نے چھوڑ دیا یہ بات، تو انہوں نے تلقیح کرنا چھوڑ دیا، پولینیشن چھوڑ دیا. فترکو فنقصت او فلنقص فنق فنق فنقصت فنفصت او فنقصت. تو جب فصل لینے کا وقت آیا تو کھجور کی کوئی پل ہی نہیں. تو جو مشورہ دیا تھا وہ بہت ہی غلط مشورہ دیا تھا. مشورہ بہت غلط دیا تھا.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو مشورہ دیا ہے وہ نہایت ہی غلط کہ بھئی پولینیشن کرنا ہے کہا کہ نہیں نا جو نہیں کہ وہ فصل ہی نہیں آئے فصل ہی نہیں تو فضا کرو ان لوگوں نے شکایت کی کہ آپ تو اللہ کے نبی ہیں بد برباد کر دیا آپ نے ہمیں تباہ کر دیا ہماری ایک ہی آمدنی ہے کہ کھجور ہمیں مل جائے سال کے آخر میں وہ تو آپ نے کہا کہ نہ کرو بہتر ہے تلقیح نہ کرو بہتر ہے جیسے آپ کسی چاول کے کسان سے کہنے کہ آپ بیج نہ بوئیں بہتر ہے اللہ کے حکم سے اگ جائے گا تو کچھ نہ ہوگا نا تو پرانے انبیاء ہوتے تھے ان کے معجزات ہوتے تھے الٹا آپ نے ہماری بربادی کر دی بھائی یہ کیا چکر ہے لوگوں نے شکایت کیا بھائی کہ یہ کیا چکر تو جب یہ کہا تو انہوں نے کہا انما انا بشر میں تو صرف انسان ہوں اذا امرتکم بشیء من دینکم فخذوا وہ چیز جو ہر جاہل کو عرب میں پتہ ہے یعنی یہ تلقیح کی بات جو ہے نا یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے عرب میں جتنے لوگ رہتے ہیں ان سب کو پتہ ہوتا ہے میں عربی نہیں ہوں مجھے پتہ ہے کہ کھجور کے درخت کی تلقیح کرنی پڑتی ہے اگر اس کا فصل لینا ہے آپ کو سب کو معلوم ہے یہ بالخصوص جو عرب میں رہتے ہیں عرب میں تو اور اتنے پھل بہت کم ہوتے ہیں جو انگور ہے آپ کا مثلا سیب ہے یا انار ہے یہ چیزیں کم ہیں وہاں پہ وہاں پہ مدینے میں ہوتا ہی کھجور ہے اور کھجور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو پسندیدہ خوراک بھی ہے تو وہ چیز جو ہر جاہل عرب جانتا ہے ہر جاہل عرب جانتا ہے اس سے واقف ہے تو انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نسبت دیا وہ اجہل الناس بنا دیا پہلی تو بات تو یہ ہے دوسری بات یہ ہے کہ مشورہ دینے کے بعد لوگوں کو تباہ کرنے کے بعد ان کو یاد آئی کہ میں تو بشر ہوں میں بشر ہوں اگر میں آپ کو دین کی کچھ بات کروں تو تم حمل کرو وَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِشَيْءٍ مِّنْ رَأْيٍ فَإِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ کہ اگر تم دنیا کی کوئی بات کروں تو میں اگر کوئی مثلا اجتہاد کی بات کروں اپنی سوچ سے کوئی اللہ نے نازل نہ کیا ہو میں کوئی بات کروں حالانکہ قرآن کی آیت ہے اِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ان اتبع الا ما یوحى الیہ وحی کے علاوہ کسی چیز کی اتباع ہی نہیں کرتے اجتہاد ہی نہیں کرتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو باہر جو میں اپنی سوچ سے آپ کو کہہ دوں تو اس پہ عمل نہ کرو عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے ٹھیک ہے اور اسی حدیث کو دوسرے الفاظ کے ساتھ نقل کیا ہے کہ انہوں نے جب یہ بے عزتی دیکھی نستجیر باللہ کہ مدینہ کے لوگ تو تباہ ہو گئے ان کے فصل پہ تباہ کر دی میں نے تو کیا کہا تو کہا انما انتم اعلم بامر دنیا تم مجھ سے بہتر اپنی دنیائی امور جانتے ہو یعنی وہ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ تم وہ عرب جو امور دنیا میں جو سب سے جاہل لوگ ہیں عرب اس زمانے میں نہ کلچر ہے نہ سیولائزیشن ہے نہ کوئی یونیورسٹی ہے نہ کوئی اسکول ہے نہ کوئی کتاب ہے نہ کوئی قلم ہے نہ کوئی پڑھنا ہے نہ لکھنا ہے ٹھیک ہے نا وہ عرب جن کو کچھ بھی نہیں آتا مدینہ کے عرب یہی تو تھے ان کو کہا کہ تم مجھ سے بہتر جانتے ہو امور دنیا کو یعنی کہ نتیجہ کیا نکلا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نستجیر باللہ اجہل نستجیر باللہ نستجیر باللہ نستجیر باللہ سمجھ میں آئی بات آپ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر بات کی اتباع کرنا لازم نہیں ہے وہ سوچنا پڑے گا نا کہ انہوں نے جو حکم دیا ہے وہ اللہ کی جانب سے دیا ہے یا وہ خود بنا رہے ہیں اپنی سوچ سے کوئی دین میں اضافہ کرتے جا رہے ہیں